بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین ہم میلاد چوک میں پہنچ چکے ہیں. جو ریلی دیڑھ جو ریلی دیڑھ سے شروع ہوئی تھی یہ اپنے منزل کی جانب رواں دواں ہے. اس وقت ہم میلاد چوک میں پہنچ چکے ہیں. ہماری ریلی میں آ کے علاقے کے ایم این اے جناب حاجی ملک محمد ریاض صاحب شامل ہوئے ہیں. ان کے ساتھ چیئرمینز اور وائس چیئرمینز ہیں. آئیے ان کے تاثرات لیتے ہیں. آئیے جی. السلام علیکم جی. ایسا آپ یوم پاکستان کے حوالے سے کیا پیغام دینا چاہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج 23 مارچ ہے اور یہ شاہدرہ کی یوتھ جو ہے پاسبان ملت کے نام سے انہوں نے ایک یہاں پہ تنظیم بنائی ہے اور انہوں نے آج پاکستان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے یہ آج شاہدرہ سے یہ نوجوان نکلے ہیں. آپ کے علم میں ہے کہ 23 مارچ کو قرارداد پاکستان مینار پاکستان کے تاج سائے تلے قرارداد پاکستان منظور ہوئی تھی. تو آج 23 مارچ کے سلسلہ میں ہماری یوتھ جو ہے شاہدرہ کی یہ آج شاہدرہ کے اندر ریلی نکال رہے ہیں. بہت شکریہ سر. جی پاسبان ملت کے بارے میں آپ اپنے پرسنل ویوز کیا دینا چاہیں؟ آپ دیکھ رہے ہیں کہ شاہدرہ کی یوتھ اور نوجوان اور انہوں نے یہ شاہدرہ کے اندر ہی پاسبان ملت ایک تنظیم بنائی ہے کہ لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے. اور آج 23 مارچ کے حوالے سے یہ آج شاہدرہ کے اندر مارچ کر رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ نوجوان جو ہیں یہی ملک کا سرمایہ ہوتے ہیں اور آپ لوگوں نے آگے بڑھ کے ملک کی باغ دوڑ کو سنبھالنا ہوتا ہے. اور ایسے ہی نوجوان آگے بڑھیں گے تو ملک کی باغ دوڑ کو یہ سنبھالیں. جی بہت شکریہ. زندہ باد پاسبان ملت. زندہ باد.